اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم والله غالب على امره ولكن اكثر الناس لا يعلمون. پہلا درود میں نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا ہے اپنے بھائی شہید ممتاز قادری صاحب کی طرف سے. آج محترم جناب ڈاکٹر صاحب کی 65ویں سالگرہ ہے اور اس بلڈنگ میں آتے ہی ایک بندہ ایک سال ویسے ہی بڑا ہو جاتا ہے کیونکہ 365 نمبر ہے اس کا. اور دوسری آیت میں نے پڑھی ہے واللہ غالب علی امرہ, ہر امر پر اللہ کا حکم غالب ہے, اور ولکن اکثر الناس لا یعلمون, اور اکثر لوگ نہیں جانتے. ہم بعض اوقات یہ اپنے آپ کو کوڈ کر لیتے ہیں کہ وہ میں نے کیا تھا یا وہ میں کر لوں گا یا یہ میں کر سکتا ہوں, حالانکہ ایسی طاقت کسی کے اندر موجود نہیں ہے. یہ سب کچھ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے, جو اچھا ہوتا ہے, اور جو برا ہوتا ہے وہ یقیناً حکومت کی طرف سے ہوتا. ابھی ایک نیا قانون پاس ہوا ہے, وومن پروٹیکشن بل. یہاں پر حکومتی لوگ بھی بیٹھے ہیں, میرا خیال ہے وہ شاید وٹو صاحب نے پیش کیا تھا. ویسے تو مسلم لیگ نون کا ہر بندہ, ہر ووٹر جس کی ابھی عمر بھی نہیں ہوئی ووٹ ڈالنے کی, وہ یہ کہتا ہے کہ یہ میں نے پیش کیا ہے. ہمارے پاس قرآن کریم جو ہے کتاب, اس کو ضابطہ حیات کہا جاتا ہے, یعنی زندگی گزارنے کا طریقہ اس میں موجود ہے. اور یہ جو بل ہے یہ یورپین ایجنڈے کا بل ہے, یہ ہمارا بل نہیں ہے, یہ اسلام کے منافی بل ہے. دیکھیں, عورتوں کی عزت, ادیبوں مصنفوں کی عزت, اور استادوں کی اور ماں باپ کی عزت جس معاشرے میں نہیں ہوتی وہ معاشرے تباہ و برباد ہو جاتے. لہذا ہمارے, ابھی میری بیٹی یہاں پر تقریر کر رہی تھی, وہ بات کر رہی تھی, یہ ہماری بیٹیاں ہمارے پاس موجود ہیں, اگر ان کے سر ڈھکے ہوں, اگر ان کے دل کے اندر محبت ہو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی, تو کوئی برا خیال آ سکتا ہے؟ یہ کبھی ہو نہیں سکتا. یہ وومن پروٹیکشن بل نہیں ہے, یہ پولیس پروٹیکشن بل ہے. کیونکہ حکومتی لوگوں نے پولیس سے تمام ناجائز کام کروانے ہوتے ہیں, اور پھر ان کو سیف کرنے کے لیے ایسے قانون بنائے جاتے ہیں جد نال دیہڑیاں لگن. اب ہماری خواتین جو ہیں گھروں کے اندر اگر نماز کا اہتمام نہیں کریں گی, قرآن پڑھنے کا اہتمام نہیں کریں گی, گھر کے اندر دین نہیں ہوگا. جیسے کہتے ہیں کہ ہمارے پاس زمین بہت اچھی ہے مگر پانی نہیں ہے تو فصل خراب, اگر گھر کے اندر دین نہیں ہے تو نسل خراب. گھر کے اندر اگر دین موجود ہوگا تو ہماری بہو بیٹیاں کس طرح بدتمیزی اپنے شوہر سے کریں گی؟ شوہر کو تو یہ کہا جاتا ہے کہ اگر اللہ کے بعد کسی کو سجدے کے لیے کہا جاتا تو وہ شوہر ہوتا. یہ ہماری بیٹیاں اپنے شوہروں کے ساتھ کبھی بدتمیزی کر سکتی ہیں؟ اور جب تک عورت بدتمیزی نہیں کرتی, شوہر بد زبانی نہیں کرتا, وہ ہاتھ نہیں اٹھاتا. لہذا یہ جو بل ہے یہ پولیس پروٹیکشن بل ہے, اور چینلوں کے اوپر اور آپ کے سامنے حکومتی لوگ جھوٹ بولتے ہیں. جب ان کا نہ چہرہ پیلا ہوتا ہے نہ کان سرخ ہوتے ہیں. میں حیران ہوں یہ کس مٹی کے بنے ہوئے ہیں. میں نے شہباز شریف صاحب سے ایک دن پوچھا, میں کہا جڑی تسی جیکٹ پائی ہے یہ, میں کہا تو آؤں دے بھی ہو کہ پٹھی کر کے پھر پا لیں دے.
वो एक खास किस्म की उन्होंने जैकेट पहनी होती है। आगे से मुझे कहती हैं, कहते हैं ये मेरे को दो, मुझे कहते हैं मेरे पास दो जैकेटें हैं, एक मैं तुआ लेना तो एक मैं पा लेना। मैं क्या हजूर तुसी 2000 ले सकते हो क्योंकि तुहाडे कोल बड़ा माल है, ऐ साडा भी तुहाडे कोल ही है। एक प्रोग्राम के अंदर मुझे रेलवे के वजीर, मैं कहूंगा मौलाना साद रफीक, वहां मुझे मौलाना साद रफीक साहब और मौलाना राणा सनाउल्ला साहब मिल गए। मैंने मौलाना साद रफीक साहब से पूछा, मैंने कहा हुजूर अफगानिस्तान में तो रेलवे का मिनिस्टर ही नहीं है। तो आगे से कहने लगे क्योंकि वहां रेलवे ही नहीं है, अफगानिस्तान में रेलवे नहीं है इसलिए वहां कोई रेलवे का वजीर भी नहीं है। तो मैंने कहा जब पाकिस्तान में कोई कानून ही नहीं है तो राणा सनाउल्ला साहब क्यों वजीर कानून है। तो नहीं होना चाहिए ना। पाकिस्तान जिंदाबाद, और पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। इन्हां नूं कौन समझावे। अच्छा अब जो हरकत कोई करता है उसकी सजा उसे डेफिनेट मिलती है। एक खान साहब ने पिशावर में नसवार की दुकान डाली, एक घंटे के बाद उन लोगों ने वहां उन्होंने मार मार के उसे पिशावर से निकाल दिया। क्यों? कि उसने लिखा था औरतों के लिए पर्दे का इंतजाम है। नसवार की दुकान पे उन्हें लिखे है औरतों के लिए पर्दे का इंतजाम है, फिर उसकी सजा तो उन्हें मिलनी सी। अब जिम्मेदारी की हालत यह है कि हर बंदा जिम्मेदारी उठा लेता है। अब जो हमारे मोहतरम राणा मशहूद साहब हैं, वीडियो फेम, वजीर तालीम हैं और 6 मिनिस्ट्री हैं उनके पास, मैं मेरे 4 बच्चे हैं, एक घर है, रिकॉर्डिंग है, मैं दिन में यही नहीं सब कुछ कर सकता, मुझे 5 नमाजें भी अदा करनी हैं और मुझे अपने बहन भाइयों का भी, मैं ये नहीं कर सकता। वो 6 मिनिस्ट्रियां कैसे संभाल लेते हैं, किस तरह का हो सकता है कि वो कर दे। अब जिम्मेदारी की ये हालत है। एक पठान और एक सिंधी ट्रेन के जरिए कराची जा रहे हैं। अब सिंधी को आई है नींद, उसने खान साहब से कहा अड्डा साई मुझे नींद आया है, जब हैदराबाद आए तो मुझे उठा देना। अगों केपी के दे खान साहब, इमरान खान साहब व केपी के असेंबली च नहीं जाते, कोई काम नहीं करते सिवाय तकरीर दे। अच्छा ये सारे एक जे होंगे ने, यह ना सुनना कि पीटीआई जबरदस्त, मुस्लिम लीग नहीं अच्छी, पीपल्स पार्टी वाले भी ने, यह मझा मझा दिया भैन होंगे सब एक जन। उन्हें क्या आदा सही जब हैदराबाद आए तो मुझे उठा देना। अगो खान से बड़े बेफिक्र हो जाओ, कोई बात नहीं, मैं जाग रहा हूं ना, मैं आपको उठा। उन्हें कहा अगर मैं नहीं उठू ना तो मेरे ऊपर ठंडा पानी डालना। वो कहता मैडम मैं जिम्मेदारी ले रहा हूं, सो जाओ आराम करो। उन्हें कहा हैदराबाद, उन्हें कहा मैडम मैं बोले ना, सो जाओ यार खुदा के लिए सो जाओ। उन्हें कहा अगर मैं फिर भी नहीं उठू ना तो मुझे उठा के हैदराबाद के प्लेटफॉर्म पे फेंक देना। उसने कहा मैडम मैं जिम्मेदारी ले रहा हूं, सो जाओ। दोनों को आंख कराची जाके खुला, केपी के सिंधु देश दोवें कराची जाके उठे। हुण सिंधी की नजर पई सामने लिखा कराची कैंट, उन्हें पठान नू एक साथ विच 150 गाल कढ़ी। पठान चुप, वो गालां गुलां कढ़ के चला गया। नाल वाली सवारी कहती खान साहब इन उन्हें गालां कढ़ियां बोले ही नहीं। वो कहना माड़ा ये क्या गाली देगा, गाली तो वो दे रहा होगा जिसको मैं हैदराबाद फेंक के आया हूं। इन्हों की लगे जिनी मर्जी गाला कटी जाओ,
لہذا یہ ملک پاکستان ہے، اسلامی جمہوریہ پاکستان، اس لیے سیاست کو بھی ذہن سے نکال دیں، ہر چیز کو ذہن سے نکال دیں، صرف قرآن کو سامنے رکھیں۔ آپ اپنی زندگی قرآن کریم، قرآن کو حکیم بھی کہتے ہیں کیونکہ اس میں حکمت ہے، واللہ غالب علی امرہ، ہر امر پر اللہ کا حکم غالب ہے، اور ولکن اکثر الناس لا یعلمون، اور اکثر لوگ نہیں جانتے۔ ہم جب تک اپنے ماں باپ کی رسپیکٹ نہیں کریں گے، اپنی بہو بیٹیوں کی رسپیکٹ نہیں کریں گے، ادیبوں اور مصنفوں کی رسپیکٹ نہیں، استادوں کی رسپیکٹ نہیں کریں گے، ہم اس معاشرے میں ترقی کر ہی نہیں سکتے۔ اور یہ لوگ ہمارے اوپر مسلط کیوں ہوئے؟ کیونکہ ہم دین سے دور ہوتے رہے، دین کے دائرے سے جو باہر نکلا وہ ذلیل ہو گیا، رسوا ہو گیا، وہ کبھی عزت نہیں پا سکا۔ لہذا میری آپ سب بہنوں بھائیوں سے گزارش ہے کہ ان کے سر پہ نہ رہیں، یہ سیاسی معاملات چھوڑ دیں۔ میں ڈاکٹر صاحب سے اور ڈاکٹر صاحب کے بیٹے سے بھی ہاتھ باندھ کے یہ درخواست کرتا ہوں کہ سیاست کے قریب نہ جایا کریں، ان سے چھپا کے میں کہہ رہا ہوں کپڑے گندے ہو جاتے ہیں، سیاست کے قریب نہ جایا کریں، نماز بھی پڑھنی ہوتی ہے، ان کے قریب نہ جایا کریں، سیاست کو چھوڑ کے دین کی محنت کریں، دین کے اوپر کام کریں۔ آپ اپنے گھر بار چھوڑ کر یہاں دین سیکھنے کے لیے آئے ہیں۔ اللہ نبی کریم، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تم میرا ایک کام کر دیا کرو، اللہ تمہارے سارے کام کر دیا کرے گا۔ یہ اپنے مومن مسلمان بھائی کا خیال رکھا کرو، ان کی ساری چیزوں کا خیال رکھا کرو، کہیں وہ نماز سے درگزر کر رہا ہے تو پیار محبت سے اسے نماز کی طرف لاؤ، اگر اس کے پاس مال ہے تو وہ حج کو جائے، اگر مال ہے تو زکوٰۃ ادا کرے تاکہ باقی مال پاک ہو جائے۔ جہاد کیا کرو اپنے نفس کے ساتھ، نفس کیا ہے؟ خواہش، اپنی خواہش کے ساتھ جہاد کیا کرو، اور جب تیرے دین پہ بات آ جائے تو نکال لو تلوار، نکالو تلوار اور جہاد کرو۔ ہمارے بھائیوں کو یہیں شہید کر دیا گیا تھا، یہیں باہر ہمارے بھائی شہید ہوئے تھے، کیا کیا حکومت نے؟ کچھ بھی نہیں، پولیس والوں نے مارا تھا۔ یہ پولیس پروٹیکشن بل ہے، پولیس والوں کے گھر بھرنے کے لیے یہ بل بنائے جاتے ہیں، اور بھی بہت بل آئیں گے، اس کے ساتھ بجلی کے بل بھی آئیں گے، اس کے ساتھ پانی اور گیس کے بل بھی آئیں گے، اتنے تو گیس ہو جائے بندے نو تو کسی نے دس نہیں سکتا، اسی بل جمع کرا کرا کے مر گئے ہیں۔ بہرحال میری آپ کے لیے اور ان حکومتی اداروں کے لیے بھی دعا ہے، اللہ پاک آپ سب کو ہدایت پہ رکھے، تو انشاءاللہ زندگی رہی تو ملاقات ہوتی رہے گی۔ میں ادارہ منہاج القرآن کے ساتھ پچھلے تقریباً کوئی 12 سال سے کام کرتا ہوں، لیکن ملاقات اس لیے کم ہوتی ہے کہ میں بھی دیہاڑی باز ہوں، میں نے 3-4-5 جگہ روز کام کرنا ہوتا ہے، لیکن رمضان کے اندر جہاں جہاں بھی اجتماع ہوتے ہیں مجھے ٹیلی فون آتا ہے اور میں کوشش کرتا ہوں آنے کی۔ بہرحال میں آپ کے ساتھ ہوں، انشاءاللہ زندگی میں جب بھی کبھی میری بہنیں، میری بیٹیاں، میرے بھائی مجھے آواز دیں گے، میں ننگے پاؤں چلا ہوں۔ بہت شکریہ۔